अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, एक ताकतवर वजीर की वजीर आजम शहबाज शरीफ के साथ एक लड़ाई है, एक क्लैश है। और ये क्लैश आज या कल नहीं बल्कि गुज़श्ता 5-6 दिन के साथ चल रहा है और एक फाइल है और वो फाइल रोकी गई है। अब जो वजीर साहब हैं वो बड़े ताकतवर हैं और वो ना तो उनका तल्लक किसी सियासी जमात के साथ है, बल्कि वो इतने ताकतवर हैं कि उनके सामने अब वजीर आजम पाकिस्तान सरेंडर करेंगे। और पहले हम एक बात कहते थे कि जो पीडीएम पहली पीडीएम हुकूमत थी कि वो 27 किलोमीटर यानी इस्लामाबाद के एरिया तक महदूद थी, क्योंकि सब सूबों में दूसरी जमातों की हुकूमतें थीं। लेकिन अगर यहाँ पर वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब को सरेंडर करना पड़ा तो फिर शायद हम ये भी ना कह सकें कि इस्लामाबाद का जो 27 किलोमीटर का एरिया है वहाँ पर शहबाज शरीफ की हुकूमत है। नून लीग बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड है। इससे पहले इरसा का चेयरमैन लगाने की कोशिश की शहबाज शरीफ साहब ने, पीपल्स पार्टी ने उनको दबोच लिया और फौरन विद इन 24 आवर्स उनको वो नोटिफिकेशन वापस करना पड़ा। और अब वजारतों में जब अपने बंदे लगाने की बारी आई है, और अगर हम सच बात करें तो वो इस्तिकाक भी बेसिकली शहबाज शरीफ साहब का है, लेकिन उनको वो बंदे नहीं लगाने दिए जा रहे और एक ताकतवर वजीर उनको तंग कर रखा है। इन सब चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि इस जो झगड़े का एंड रिजल्ट है वो शहबाज शरीफ घर जाएंगे या वो ताकतवर वजीर घर जाएगा, ये भी हम डिस्कस करेंगे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आसफ अली जरदारी साहब जो हैं वो भी डेफिनेटली इस वज़ीर के पीछे होंगे, ताकतवर लोग इस वज़ीर के पीछे हैं। इमरान खान ने भी जेल से एक बड़ा ऐलान किया है, वो भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी जो है मैं आपको ये क्लैश बता देता हूँ, ये असल झगड़ा है कहाँ, क्या शुरू कहाँ से हुआ और इसका एंड रिजल्ट क्या हो सकता है। आपको मालूम है कि निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब जो आज़ाद हैसियत से सेनेट का इलेक्शन भी लड़ रहे हैं और किसी भी सियासी जमात की हमायत उनको हासिल नहीं है, वो आज़ाद हैसियत से ये इलेक्शन लड़ रहे हैं। और ऊपर से सितम ज़रीफ़ी की बात ये है कि वो किसी भी सियासी जमात के साथ ना तो खुद को शो करते हैं। पहले वो निगरान वज़ीर आला पंजाब बने, फिर वो चेयरमैन पीसीबी बन गए और फिर जो है वो वज़ीर दाखिला बन गए। मतलब हर बंदा सर पकड़ के बैठा हुआ है कि मोहसिन नकवी असल में है क्या बला, कि जहां दिल चाहता है, जहां वो मतलब इस वक्त आप ऐसा कह लें कि शायद पूरे पाकिस्तान में मोहसिन नकवी साहब के अलावा कोई एक ऐसा बंदा नहीं है जो किसी भी पोजीशन के लिए सबसे ज़्यादा जो है वो सूटेबल हो। और मोहसिन नकवी इतने ज़्यादा ताकतवर हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान से भी ताकतवर हैं। ये आगे चलकर हम इसको डिस्कस करते हैं। असल में जब निगरान हुकूमतें ख़त्म हुई, हमने उसकी हकीकत आपको पहले ही बताई थी कि ये पीडीएम का तसलसल था और अब जो ये हुकूमतें हैं ये निगरान हुकूमतों का तसलसल है। टॉप की जो 3 मिनिस्ट्रीज़ हैं उसमें नॉन इलेक्टेड लोग लाए गए और ताकतवर जो वजारतें थी वो उन लोगों को दी गई जिन्होंने इमरान खान और पीटीआई को क्रैश करने में मदद दी। जब मतलब खान साहब को साइड लाइन करने में जिन लोगों ने मदद की उनको इस हुकूमत में बड़े बड़े जो है वो ओहदे दिए और कई लोग जो है वो इसके बेनिफिशरी हैं, उसमें शहबाज शरीफ साहब भी हैं। अब जो मोहसिन नकवी साहब हैं उनको जब वजारत दाखिला का कलमदान सौंपा गया तो उसके बाद उन्होंने अपनी वजारत के अंदर जितने भी महकमे आते हैं उसमें आईबी आती है, उसमें वजारत दाखिला में सेक्रेटरी दाखिला आते हैं, चीफ कमिश्नर आते हैं। उन्होंने इन सब लोगों के ऊपर सब पोजीशंस के ऊपर अपने बंदे जो हैं वो लगाने की कोशिश की और एक जो फाइल है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब को भेजी गई और शहबाज शरीफ साहब ने वो फाइल रोक दी। उसके बाद अच्छा ये आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा कि वो किस
کن لوگوں کو وہ لگانا چاہتے تھے، اور ان میں ایک نام بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ شہباز شریف صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ اسلام آباد سے مسلم لیگ نون کے لوگ جیتے ہیں، مطلب جیسے بھی جیتے ہیں، لیکن نوٹیفیکیشن تو انہی کا جاری ہوا ہے، تو ہمارے لوگ جو ہیں وہ وزارت داخلہ میں ہونے چاہیے، اور تاکہ اسلام آباد کی انتظامیہ بیسیکلی ان کے ہاتھ میں ہونی چاہیے۔ اس میں اسلام آباد پولیس کے جو آئی جی ہیں ان کا معاملہ بھی ہے۔ اچھا، لیکن محسن نقوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنی ٹیم کے بغیر کام نہیں کر سکتے، اور انٹرسٹنگلی محسن نقوی صاحب پولیس کے 2 آفیسرز کو، جن کو اب وہ وزارت داخلہ میں لانا چاہتے ہیں، وہ انہی 2 پولیس افسران کو پی سی بی میں بھی لے کر گئے تھے۔ مطلب کرکٹ کا پولیس کے ساتھ کیا لینا دینا ہے؟ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب کام کیسے کرتے ہیں۔ اور اب ان سب جو ہیں وہ، اچھا یہاں پہ ایک اور پرابلم بھی ہے، وہ آگے چل کر ہم بتاتے ہیں۔ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ 21ویں گریڈ کے ایک آفیسر ہیں مومن آغا، ان کو 22 گریڈ کے آفیسر ہیں ڈاکٹر فخر عالم عرفان صاحب، ان کو، اور 21ویں گریڈ کے آفیسر ہیں سید علی مرتضیٰ صاحب۔ یہ سب بیوروکریٹ ہیں، اور ڈپوٹیشن جو ڈپارٹمنٹ ہے وہاں سے یہ لوگ آئے ہیں جو اصل میں وزارت داخلہ میں کام کرنے کے اہل ہیں۔ جبکہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ سیکٹری داخلہ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور صاحب کو لگانا چاہتے ہیں۔ اگر ڈاکٹر عثمان انور صاحب کو آپ نہیں جاتے تو آپ پی ٹی آئی کا کوئی بھی پروٹیسٹ دیکھ لیں، اور پی ٹی آئی کے ساتھ پچھلے 2 سالوں میں جو کچھ بھی ہوا، اور اسپیشلی جو نگران حکومت محسن نقوی کے دور میں ہوا، وہ دیکھ لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا، اور وہ آپ کو نظر بھی آ جائیں گے۔ یہ وہی شخص ہیں جنہوں نے وہ پی ٹی آئی کے اوپر زمان پارک میں وہ بوتلوں سے بم بنانے کا طریقہ ایجاد کیا تھا۔ تو ڈاکٹر عثمان انور کے علاوہ ایک دوسرے ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل سہیل اشرف صاحب ہیں، ان کو محسن نقوی صاحب وزارت داخلہ میں لانا چاہتے ہیں۔ گریڈ 20 کے یہ گریڈ 20 کے آفیسرز ہیں، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ سہیل اشرف صاحب۔ 2 جو ہیں وہ ایس پی لیول کے پولیس آفیسران ہیں، یہ گریڈ 18 کے آفیسر ہیں، جن کو محسن نقوی صاحب وزارت داخلہ میں لانا چاہتے ہیں۔ اب 5 دنوں سے یہ جو فائل ہے یہ رکی ہوئی ہے اور آگے بڑھ نہیں رہی، کیونکہ وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان بندوں کو لگانا چاہیے، محسن نقوی صاحب کہہ رہے ہیں ان لوگوں کو لگانا چاہیے۔ اور آپ کو پتہ ہے محسن نقوی صاحب کہاں سے آئے ہیں، تو جہاں سے محسن نقوی صاحب آئے ہیں، تو محسن نقوی صاحب نے وہاں پر رابطہ کیا اور کہا کہ اگر میری ٹیم میرے ساتھ نہیں ہوگی تو میں کام نہیں کروں گا۔ اور دوسری طرف شہباز شریف صاحب اس بات کے اوپر بضد ہیں کہ میں جو ہے اپنے بندوں کو لگاؤں گا، یہ ہمارا استحقاق ہے۔ اب جو محسن نقوی صاحب ہیں ان کے پیچھے پولیٹیکلی، مطلب اس کا کوئی سورس تو نہیں ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ آصف زرداری صاحب ہیں، اور دوسرا سورس ہے وہ ہے اسٹیبلشمنٹ۔ اور آصف زرداری کی سنی جاتی ہے یا نہیں سنی جاتی، خیر شہباز شریف کے اوپر تو آصف زرداری صاحب کی بات بھی چل جائے گی، لیکن طاقتور حلقے جو ہیں وہ کیا شہباز شریف کو سیکٹری داخلہ، اس کے بعد چیف کمشنر اور آئی جی اسلام آباد لگانے کی اجازت بھی دیں گے یا نہیں؟ یہ اس وقت کا سب سے بڑا اور امپورٹنٹ سوال ہے جو اسلام آباد میں اس وقت گردش کر رہا ہے۔ اور اگر شہباز شریف اپنی مرضی کے ایک وزارت کے انڈر جو سیکٹریز ہوتے ہیں وہ بھی لگانے، آئی بی کا چیئرمین لگانے اور آئی جی اسلام آباد لگانے کے بھی اہل نہیں ہیں، تو میرے خیال میں پھر شہباز شریف صاحب کو اپنی جو وزارت عظمیٰ ہے وہ محسن نقوی کے حوالے کر کے اسلام آباد سے لاہور واپس آ جانا چاہیے، اگر وہ اتنا کام بھی نہیں کر سکتے۔ لیکن جو سورسز ہیں، جو خبریں ہیں، وہ یہ بتاتی ہیں کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ محسن نقوی کے سامنے بے بس ہیں، اور ان کے سامنے ان کی کوئی بھی چلنے والی نہیں ہے۔ اور اصل میں اگر ہم اس کو کنکلوڈ کریں تو وہ یہی ہوگا کہ اصل میں اس وقت محسن نقوی وزیر اعظم ہیں، شہباز شریف شو کے پیس ہیں، اس کے علاوہ ان کی ربڑ سٹیمپ آپ کہہ لیں، پپٹ کہہ لیں، جو مرضی لفظ آپ ان کے لیے استعمال کریں، لیکن اصل حکومت اس وقت اسلام آباد میں، چونکہ وزارت داخلہ آپ کو پتہ ہے انٹرنل سیکیورٹی، آئی بی
اور سب جو ادارے ہیں تگڑے تگڑے ادارے، اسلام آباد تو پورا، اور اس کے بعد سیکٹری تو پورے پاکستان کی پالیسیز بناتا ہے، تو وہ پھر مطلب کہ شہباز شریف کے پاس کچھ بچے گا نہیں ہے اگر یہ وہ نہیں کر سکتے۔ لیٹس سی، دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ پچھلے 4-5 دنوں سے یہ پھڈا چل رہا ہے، شاید خواجہ آصف بھی جو بات کر رہے ہیں وہ اسی طرف ایک اشارہ ہے۔ آپ بھی اس کے بارے میں کمنٹ باکس میں لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔